अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। काफ़ी तवत्तुल के बाद आज हमने सोचा कि आप लोगों के सामने हाज़िर हूँ और जो भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं सोलर से रिलेटेड वो शेयर कर सकें। आजकल जैसे आप सबको पता है कि ऑफ सीज़न चल रहा है सोलर का। नवंबर, दिसंबर और जनवरी जो हैं आमतौर पे ऑफ सीज़न कंसिडर किए जाते हैं सोलर के लिए, जिसमें सोलर की मांग में और एक तरह के इस्तेमाल में कमी बेशी हो जाती है। इसी तरह सोलर प्रोडक्शन के अंदर भी कमी है वाज़े तौर पे देखी जा सकती है, जो कि पिछले 9 महीनों में काफ़ी हाई एंड प्रोडक्शंस हो रही होती हैं सिस्टम्स की, लेकिन एकदम से नवंबर में ड्रॉप आता है इस चीज़ के अंदर। तो आमतौर पर लोगों को ये भी होता है कि शायद उनका सिस्टम काम करना छोड़ गया है या कोई और मसला आ गया। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं होती। जो लोग सूरज की डायरेक्शन को यानी उसके सनराइज और सनसेट को विजिबली देखते रहते हैं या ऑब्जर्व भी करते हैं, इंटरेस्ट रखते हैं, उनको मालूम है कि इन 3 महीनों में ख़ुसूसन नवंबर और दिसंबर जो है टिल्ट जो है सूरज का वो बहुत डाउनवर्ड्स हो जाता है। स्पेशली जो आपके नॉर्दर्न एरियाज़ हैं या आपका मिड पाकिस्तान तक जो एरियाज़ हैं उसमें काफ़ी वाज़े तौर पे ये तब्दीली देखी जाती है, जिस वजह से ऑब्वियसली सोलर की प्रोडक्शन में भी काफ़ी कमी आती है। इस तरह आपके जो सोलर के पीक आवर्स जिनको हम कहते हैं, यानी जिनमें सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होती है, उनमें बहुत वाज़े तौर पे कमी आ जाती है। तो आपके नंबर्स जो हैं कंपैरेटिवली इन 3 महीनों में कम प्रोडक्शन शो करेंगे, लेकिन बाकी 9 महीने इंशाल्लाह जो भी आपके सोलर्स इंस्टॉल्ड हैं वो फुल पोटेंशियल पे काम करते रहेंगे। बहुत से लोग जो हैं ये भी कहते हैं कि सर्दियों में आमतौर पे इस्तेमाल नहीं होती ज़्यादा बिजली, तो एक लिहाज से ठीक भी है कि कम इस्तेमाल हो। हालांकि अब कुछ सिलसिला ऐसा चल पड़ा है कि गैस के ना होने की वजह से इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस पे डिपेंडेंसी बहुत बढ़ गई है, खासतौर पे हॉट प्लेट्स, इलेक्ट्रिक हीटर जो हैं इन और इलेक्ट्रिक गीज़र्स जो हैं, इनके इस्तेमाल में एक रुझान काफ़ी वाज़े तौर पे देखा गया है कि बढ़ रहा है, ख़ुसूसन पिछले साल से। और तो आपके जो इन्वर्टर्स होते हैं जो कि गर्मियों में कूलिंग के लिए और सर्दियों में हीटिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं, उनका भी इस्तेमाल सर्दियों में आमतौर पर बढ़ जाता है। यूजुअली तो ये देखा गया है कि कूलिंग के ऊपर या एसी के सर गर्मियों के इस्तेमाल के ऊपर ही स्ट्रेस ज़्यादा होता है कि जी इससे बिल ज़्यादा आता है या उसमें हम लोग बहुत ज़्यादा कंजम्पशन करते हैं। लेकिन एक चीज़ का नोट कीजिएगा कि जो भी हीटिंग डिवाइसेस होती हैं, ख़ुसूसन आप इन्वर्टर को अगर हीटिंग मोड में ऑन करते हैं तो हमेशा वो ज़्यादा बीटीयूज़ लेता है या वो ज़्यादा पावर कंज्यूम करता है निस्बतन सर्दियों के, क्योंकि उसने एक बहुत हाई टेम्परेचर जो भी आप डिफरेंस मेंटेन करते हैं, ख़ुसूसन हम लोग मेरे ख्याल में 20 ऑनवर्ड्स या बहुत से लोग तो 30 पे भी रूम टेम्परेचर रखते हैं सर्दियों के अंदर, तो वो उसको काफ़ी ज़्यादा जो है कंज्यूम करना पड़ता है एनर्जी को, इलेक्ट्रिसिटी को, और इस तरह आपका पीक जो है देखा जाता है इन्वर्टर्स में। हाँ, निस्बतन पंखों में नहीं चलते या बाकी कुछ इस तरह की जो हैं गर्मियों में जो डिवाइसेस हैं, कूलर हो गया, बाकी चीज़ें नहीं चलती, लेकिन इन्वर्टर का एक बहुत ज़्यादा इस्तेमाल देखा जाता है। इसी तरह कोई भी अगर आपका सोलर गीज़र, बल्कि सोलर गीज़र नहीं, इलेक्ट्रिक गीज़र है, तो उसके भी इस्तेमाल में 2 किलोवाट का तो कम से कम आता ही है। बेशक वो 15 मिनट के लिए यूज़ होता है या इंस्टेंट यूज़ होता है, लेकिन ऑब्वियसली एक हाई एंड डिवाइस है। इसी तरह हॉट प्लेट भी जो यूज़ होती हैं वो भी कम से कम आपकी हाई कैपेसिटी के अंदर ही इस्तेमाल होती हैं। अभी तक इनमें लो पावर कंजम्पशन डिवाइसेस नहीं आई हैं, जिस वजह से सर्दियों में भी हमें मॉनिटर करना पड़ता है कि आपकी सोलर प्रोडक्शन जितनी हो रही है उतनी ही आपकी एक पावर कंजम्पशन मेंटेन रहे, क्योंकि ये ना हो कि गर्मियों में जहां आपने काफ़ी बचत की है, आपका बिल नेगेटिव में भी आया, कुछ भी आया, तो सर्दियों में एकदम से एक्सीड ना कर जाए। कुछ हम लोगों को सिनारियोज इस तरह के देखने को मिले थे कि जहाँ पे गर्मियों में तो बड़ा इकोनॉमिकल रहा उनके लिए सोलर के इस्तेमाल के साथ साथ तो पावर कंजम्पशन, लेकिन सर्दियों में कुछ लोगों का पावर कंजम्पशन बढ़ गई। ज़्यादातर ऐसे घर थे जहाँ पे बुज़ुर्ग या बच्चे थे, जिनके लिए इन्वर्टर ज़ाहिर है पूरा दिन इस्तेमाल होता रहता है।
الیکٹریکل گیزرز کا بھی استعمال زیادہ تھا اور کچھ اس طرح تھا. اگین وہی بات ہے کہ ہم لوگوں کو چاہیے کہ جو بھی چیز ہم لیں اس کی پاور یونٹس اور ان چیزوں کے بارے میں دھیان کریں اور خود سے اسٹڈی ایک دفعہ دیکھ لیں کہ پاور کنزمپشن کتنی ہوگی، تاکہ وہ اس کے بارے میں ہمیں آئیڈیا ہو جائے کہ ہم لوگ جتنی سولر سے کیپیسٹی جنریٹ کر رہے ہیں اتنا ہی ہماری گھر میں پاور کنزمپشن ہو رہی ہے یا ہم اس سے ایگزیڈ کر رہے ہیں، تاکہ بلنگ یا اس معاملوں میں آپ کو کلیئرٹی ملتی رہے. دوسرا جو ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو کہ سردیوں میں پروڈکشن بہتر بنانے کے لیے بہت ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کے سولر پینلز جو ہیں ان کی صفائی بہت ضروری ہو جاتی ہے. اصل میں گرمیوں میں خاص طور پہ 2024 میں الحمدللہ بارشوں کا تسلسل جو تھا بہت بہتری سے جا رہا تھا، سب چیزیں بہت بہتر طور پہ چل رہی تھی. کلیننگ جو ہے آن اینڈ آف بارش سے ہی اتنی ہو جاتی تھی کہ آپ کو اس کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. لیکن ہوتا کیا ہے کہ آج کل جس طرح اسموگ کا دور تھا، پھر بیچ میں ایک دو بارشیں ہوئی ہیں، لیکن وہ بھی اتنی خاص کوئی بہت زیادہ بارش نہیں تھی. اور ہوا کیا ہے کہ اب خاص طور پہ خاص طور پہ میں اگر اسلام آباد پنڈی کی بات کروں تو فریزنگ پوائنٹ تک ایک ٹمپریچر چلا گیا ہے، یا باقی بھی ایریاز میں کم ٹمپریچر ہے تو اوس کی ایک لیئر جو ہے وہ بن جاتی ہے، خاص طور پہ کورا جس کو ہم کہتے ہیں حرف عام میں، وہ جم جاتا ہے. تو اس سے ہوتا کیا ہے کہ مٹی جو ہے اس کی مزید لیئر پہ لیئر جو ہے بنتی جاتی ہے سولر پینل پہ، اور پانی مارنے سے بھی وہ لیئر نہیں نکلتی. تو اس کے لیے بہت آسان حل ہے کہ آپ لوگ کوئی بھی مائکرو فائبر کا کپڑا یا کاٹن کا کپڑا کوئی بھی ہے اس کو استعمال کر سکتے ہیں صفائی کے لیے. کوشش کریں کہ ڈے ٹائم میں نہ کریں ویسے تو جب سولر ایکٹیو ہو، لیکن اگر چونکہ ظاہر ہے آج کل سردی بہت ہے، پانی میں بھی ہاتھ مارنا ہے، تو اس کے لیے سب سے بہتر ہے کہ آپ نے سولر انورٹر کو اور بریکرز جو سولر کے جتنے بھی ہیں، جتنے بھی بریکر ہیں احتیاط کے طور پہ سب کو بند کر دیں تاکہ سسٹم جو ہے ٹوٹلی بند ہو جائے. اس کے بعد جو ہے آپ نے کسی بھی کاٹن یا مائکرو فائبر، کوشش کریں مائکرو فائبر ہونا چاہیے، عام برش یا اس سے نہیں کرنا کیونکہ اس سے اسکریچز پڑ جاتے ہیں اس کی لیمینیشن کے اوپر سولر پینل پہ، اور وہ آپ کے سولر پینلز کو ڈیمیج کرنے کے لیے بہت خطرناک ایک چیز ہو جائے گی. تو آپ لوگوں نے کوئی بھی کاٹن یا مائکرو فائبر کپڑا جو ہے بے شک آپ وائپر کے ساتھ اس کو کرتے ہیں، لپیٹ لیتے ہیں جس طرح بھی ہے تاکہ کنوینئنٹلی آپ کر لیں. اسی طرح مارکیٹ کے اندر بہت سارے آج کل سولر برشز جو ہیں اویلیبل ہیں، اس میں کوشش کریں کہ جو اس کا ہینڈل جو ہے وہ ایلومینیم کا نہ ہو، کیونکہ خدا نخواستہ ایلومینیم یا کوئی بھی ایسا میٹل کنڈکٹر جو ہے وہ پینل کے میٹیلک آؤٹر کے ساتھ لگا تو خدا نخواستہ کرنٹ اگر ہوا بھی تو وہ لگنے کا اندیشہ ہوتا ہے. باقی کچھ سولر سروسز بھی ہیں، ہم لوگ بھی پرووائڈ کر رہے تھے لیکن ابھی تھوڑا سا وہ تسلسل بریک ہوا ہے ایک اچھی ٹیم کی تلاش کی وجہ سے. تو انشاءاللہ باقی بھی آپ لوگ کرتے رہیں اس طرح ریگولر، خود بھی اپنی اس کو ہفتے میں ایک یا 2 ہفتوں میں ایک دفعہ کم از کم صاف کر لیں تاکہ اس سے آپ کی سولر پروڈکشن خاص طور پہ سردیوں میں اور بہتر ہو جائے گی. گرمیوں میں عام طور پہ دیکھا گیا اتنی ضرورت نہیں پڑ رہی اس کی صفائی کی. کچھ لوگ بہت اوور کلیننگ مانگتے ہیں، جو کہ جس طرح گاڑیوں کا بھی ہوتا ہے کہ صفائی ہر دوسرے تیسرے دن واش کروا رہے ہیں، تو اسی طرح سولر پینل کو واش کرا رہے ہیں. اوور واش کائنڈلی ضرورت نہیں پڑتی اس میں، لیکن کوشش کریں کہ سردیوں میں خاص طور پہ نومبر، دسمبر اور جنوری میں ہوپ فلی بہتر ہو جائے گا. لیکن اگر بارشیں نہیں ہوتی تو کم از کم ہفتے یا 2 ہفتوں میں ایک دفعہ اس کو ضرور صاف کرا لیا کریں. اور اگین ہاں ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ کہ ڈٹرجنٹ یا وہ چیز کوئی ضروری نہیں ہوتا. اگر بہت آپ کو کوئی فیل ہو رہا ہے تو لائٹ سی سولوشن ملتے ہیں جو کہ یا شیشوں کو صاف کرنے کے لیے شیمپو یا کوئی اس طرح کا بہت لائٹ سا، کوئی بہت ہیوی آپ کو ضرورت نہیں پڑتی. عام طور پہ صرف پانی اور جو کپڑا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں مائکرو فائبر یا کاٹن، یہ کافی ہوتا ہے صفائی کے لیے. کچھ کیسز میں جہاں پہ مٹی بہت نہیں جمی ہوئی، یہاں پہ کچھ ایسے ہیں جو کہ ڈسٹی نہیں ہیں، ویسے تو خیر انفارچونیٹلی کوئی ایریا ایسا رہے نہیں گیا جو کہ ڈسٹ نہ ہو، کیونکہ فارسٹریشن یا وہ چیز تو رہی ہی نہیں ہے، تو انفارچونیٹلی ڈسٹ ہے اور اچھی خاصی ہے کچھ ایریاز میں. تو آپ کو بیسیکلی پانی مار کے بھی مٹی اوپر جمی رہتی ہے، تو کپڑے سے آپ کو یہ سہولت ہو جاتی ہے کہ وہ مٹی آپ آسانی سے ریموو کر سکیں.
خیر، اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ بیک ٹو بیک اس سال کے آخر تک آپ کو مزید انفارمیٹیو ویڈیو سے آگاہ کریں، اور اس طرح تسلسل چلتا رہے. کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور ہمیں اپنی قیمتی آراء سے ضرور آگاہ کریں کہ آپ لوگ کن موضوعات کے اوپر مزید ڈیٹیل چاہ رہے ہیں، یا کوئی سولر سے ریلیٹڈ کوئی ٹاپکس ایسے ہیں جن کے اوپر آپ ضرور ڈسکشنز مزید چاہ رہے ہیں، تو ہم انشاءاللہ وہ تسلسل بھی جاری رکھیں. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.